ماش تلر حتى الناس نبرا يسن روزان جزا كم عاشقی سے کہہ دے رہے عام تک نہ پہنچے یہ خوبی ازرہ طرف تا کہیں شام تک نہ پہنچے امام تو اتار کر پڑھو نماز سے ورنہ سجدے سے سر اٹھایا نہ جائے گا ہم کو ان سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے ہاں بلا کر تیرا بھی بلا ہوگا اور درویش کی صدا کیا ہے دل نادان دل نادان تجھے ہوا کیا ہے آخر اس درد کی دوا کیا ہے فرمائش کہا اسی اگر میں نش اوس یا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورائے چھو کون تام دنیا سن پرفیکٹ اگر اوس مانو کیا پروائے چھو کون بنے مسلم کسی تنیا کو محبت شکل جانی ہو یار یانے Yeah.